السلام علیکم ناظرین، میں نیہا خان آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں ہمارے اس خاص پروگرام میں جس کا نام ہے ہیلتھ ٹپس۔ ناظرین کہتے ہیں تندرستی ہزار نعمت ہے اور اس نعمت کو برقرار رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ اس لیے ہم آپ کو ان احتیاطی تدابیر اور صحت سے متعلق تفصیلات سے واقف کروانے کے لیے یہ پروگرام لے کر آئے ہیں۔ تو چلیے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ صحت بخش معلومات۔ خشک کھانسی، ڈرائی کف۔ خشک کھانسی وہ کھانسی ہوتی ہے جس میں بلغم خارج نہیں ہوتا لیکن یہ گلے میں خراش، جلن اور مسلسل کھانسی کا سبب بنتی ہے۔ اگر بروقت توجہ نہ دی جائے تو یہ مسئلہ شدید بھی ہو سکتا ہے۔ خشک کھانسی کی عام وجوہات: سانس کی نالی کے انفیکشن، نزلہ، زکام، فلو یا وائرل انفیکشن خشک کھانسی کا سبب بن سکتے ہیں۔ الرجیز: گرد و غبار اور پولن، جانوروں کے بال یا موسم کی تبدیلی سے الرجی ہو سکتی ہے۔ فضائی آلودگی اور دھواں: سگریٹ کا دھواں، گاڑیوں کا دھواں اور فیکٹریوں کی آلودگی گلے کو خشک کر دیتی ہے۔ ایسڈ ریفلکس: معدے کا تیزاب جب گلے میں آتا ہے تو مسلسل خشک کھانسی ہو سکتی ہے۔ احتیاطی تدابیر precautions to take: زیادہ پانی پئیں، جسم میں پانی کی کمی گلے کو خشک کر دیتی ہے، اس لیے دن بھر پانی پیتے رہیں۔ مضر چیزوں سے پرہیز کریں، سگریٹ، تمباکو، دھواں اور تیز خوشبوؤں سے دور رہیں اور ہیومیڈیفائر استعمال کریں۔ خشک موسم میں ہیومیڈیفائر ہوا میں نمی برقرار رکھتا ہے۔ صفائی کا خاص خیال رکھیں، ہاتھ دھونا، صاف کپڑے اور صاف ماحول انفیکشن سے بچاتے ہیں۔ مؤثر دیسی و ہندوستانی گھریلو علاج: ہلدی والا دودھ، رات کو سونے سے پہلے ایک گلاس گرم دودھ میں آدھا چمچ ہلدی ڈال کر پئیں، یہ سوزش کم کرتا ہے اور کھانسی میں آرام دیتا ہے۔ شہد، ادرک اور لیموں: ایک چمچ شہد میں چند قطرے لیموں اور تھوڑا سا ادرک کا رس ملا کر دن میں 2 بار لیں، یہ گلے کو سکون دیتا ہے۔ ہولی بیسل، تلسی کے 4-5 پتے ابال کر قہوہ بنائیں اور نیم گرم پئیں، یہ قدرتی اینٹی بائیوٹک ہے۔ اسٹیم انہیلیشن، بھاپ لینا، گرم پانی میں سر جھکا کر بھاپ لیں، یہ گلے کی خشکی اور جلن کم کرتی ہے۔ کب ڈاکٹر سے رجوع کریں؟ اگر کھانسی 2 ہفتوں سے زیادہ رہے، بخار، سینے میں درد یا سانس لینے میں دشواری ہو، وزن کم ہو رہا ہو تو فوراً ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ صحت اللہ کی نعمت ہے، تھوڑی سی احتیاط اور گھریلو علاج سے ہم خشک کھانسی جیسے مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، صحت مند رہیں۔ ناظرین فی الحال بس اتنا ہی، اگلی بار دوبارہ آپ کے روبرو حاضر ہوں گی اور بھی بہترین ہیلتھ ٹپس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔